यूं तो मातम जारी है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कि लोकल गवर्नमेंट के इलेक्शंस में उनके साथ क्या हुआ खैबर पख्तूनख्वा में, जहां जमीयत इस्लाम ने सबकत हासिल की, लेकिन वजीर आजम ने 23 तारीख को आज के दिन, अब से चंद घंटे पहले, लाहौर में बात करते हुए अपनी पार्टी के लोगों के साथ एक बार फिर ये जोर दिया कि पंजाब के अंदर लोकल गवर्नमेंट्स के इलेक्शन बहुत जल्दी होने चाहिए और उस कैंपेन को खुद लीड करेंगे। ये बात खासी दिलचस्प है बिकॉज लोग तो ये सोच रहे हैं कि क्या लोकल गवर्नमेंट इलेक्शन, सवाल तो उठ रहा था कि खैबर पख्तूनख्वा में इतनी नाकामी के बाद, इतने रिवर्सल के बाद, क्या पंजाब में लोकल गवर्नमेंट्स के इलेक्शन जो मार्च 2022 में मतवक्को हैं, क्या वो हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे। वज़ीर आज़म लाहौर में थे जहां एक स्पेशल टेक्नोलॉजी जोन का उन्होंने इफ्तिताह किया। इफ्तिताह करते हुए वज़ीर आज़म ने ये भी याद दिलाया लोगों को कि जहां गुज़िश्ता 15-20 बरस में हिंदुस्तान की एक्सपोर्ट्स जो है आईटी की, वो $150 बिलियन तक पहुंच गई, पाकिस्तान की एक्सपोर्ट्स $2 बिलियन से आगे नहीं जा सकी और एक्सपोर्ट्स पे काम नहीं किया गया। ताहम शहबाज शरीफ साहब ने आज लाहौर में ही, जहां ख्वाजा साद रफीक साहब के वालिद की बरसी थी, वहां बात करते हुए उन्होंने इकोनॉमी की तमाम तर तबाही जो है उसका जिम्मेदार जाती तौर पर डायरेक्टली वजीर आजम पाकिस्तान जनाब इमरान खान को ठहराया। इस मुल्क की मैशत का जनाजा निकल चुका है। क्या वो दिन था, क्या वो बदकिस्मत दिन था कि ये शख्स पाकिस्तान के ऊपर वजीर आजम मुसल्लत किया गया और 3.5 साल में इसने पाकिस्तान की ईंट से ईंट बजा दी है। तख्तियों से बात नहीं बनेगी, आपका धड़न तख्ता इंशाल्लाह होने वाला है आपका। बिल्कुल वक्त आ गया है, अब वक्त आ गया है कि इनका गरेबान हो और आपका और हमारा हाथ हो। अगर शहबाज शरीफ साहब ने गिरबान पकड़ने की बात की, उन्होंने तमाम तर चीजों का जिम्मेदार वजीर आजम को ठहराया, तो इंफॉर्मेशन मिनिस्टर फवाद चौधरी साहब ने कुछ इन अल्फाज में जवाब दिया। जरदारी और नवाज शरीफ और इनके जो चमचे कच्चे हमारे बैठ के लेक्चर देते हैं इकोनॉमी का, इन्होंने मुल्क की इकोनॉमी का बेड़ा गर्क कर दिया कर्जे ले लेके। आज एक और बोना मैं देख रहा था, कुछ देर पहले जरदारी साहब बात कर रहे थे, जब आपने अदालत जाना होता है आप व्हील चेयर मंगवा लेते हैं, जो ही आपको जमानत मिलती है, आपको सांस मिलता है, आप अपने कद से बड़ी बढ़के मारना शुरू कर देते हैं। ये छोटे छोटे सियासी बोनों से हमारा मुकाबला है। ये जो प्रोपेगेंडा अभी करेंगे, महंगाई हो गई, लुट गए, मर गए, बर्बाद हो गए, इनकी सारी सियासत जो है वो सिर्फ यही रह गई है। नवाज शरीफ जो है, इन्होंने अपनी बाकी जिंदगी पाकलैंड में गुजारनी है, सरदारी साहब ने अपनी बाकी जिंदगी दुबई गुजारनी है। मुल्क इनसे आगे चला गया। नाज़रीन, ये तो हुआ सियासतदानों के दरमियान में तुर्की बदुर्की मुकाबला, अटैक और काउंटर अटैक, और ख्वाजा साद रफीक साहब ने एक बड़ी गंभीर किस्म की, बड़ी गहरी किस्म की बात की। लेकिन इससे पहले कि मैं आपको ख्वाजा साद रफीक साहब का ने क्या कहा है सियासत के हवाले से, पाकिस्तान की सियासत के हवाले से, इमरान खान साहब के हवाले से, इमरान खान के मुस्तकबिल के हवाले से उन्होंने क्या कहा, इससे पहले कि मैं वो टुकड़ा आपको सुनाऊं, मैं अपनी गेस्ट से आपको इंट्रोड्यूस करता हूं। मेरे साथ स्टूडियो में तशरीफ रखते हैं जनाब इरशाद भट्टी साहब, सीनियर जर्नलिस्ट हैं, कॉलमनिस्ट हैं, कॉलम निगार हैं, पाकिस्तान के इंतहाई मुमताज। वेरी वार्म वेलकम टू भट्टी साहब। मुझे पाकिस्तान के प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, एडिटर, पॉलिटिकल कमेंटेटर आमिर ज़िया साहब जो हैं कराची से ज्वाइन कर सकेंगे वीडियो लिंक के जरिए, और पाकिस्तान के प्रोमिनेंट ऑथर, पॉलिटिकल एनालिस्ट रजा रूमी साहब जो हैं मुझे एक वीडियो लिंक के जरिए भी ज्वाइन कर सकेंगे। वेरी वार्म वेलकम टू ऑल माय गेस्ट बन सकें। इरशाद भट्टी साहब, मैं आपको एक बहुत दिलचस्प चीज सुनाता हूं जो ख्वाजा साद रफीक साहब ने कही है। जहीं शहबाज शरीफ साहब ने तो कहा कि नवाज शरीफ साहब ने जरदारी, मतलब इमरान खान ही जिम्मेदार है, लेकिन साद रफीक साहब ने बड़ी मुख्तलिफ किस्म की बात की। प्रोड्यूसर साहब सुनाए कि साद रफीक साहब ने क्या कहा। पाकिस्तान कागजों में आजाद हुआ था, आजादी पाकिस्तान के आम आदमी तक पहुंचने नहीं दी गई। रियासत में जहां आइन भी मौजूद है, जंगल का कानून इसमें नाफिज है। पाकिस्तान में नजरिया जरूरत, उसकी बदरू अब भी घूम रही है। ये बदरूहें जो हैं, इन्होंने पाकिस्तान का घेराव किया हुआ है। मुझे इमरान खान से कोई नफरत नहीं है, मेरा बड़ा ताल्लुक रहा है उनके साथ, लेकिन उनको भी सबक सीखना इसलिए जरूरी है कि वो भी एक सियासी हकीकत बन चुके हैं। मगर मछली पत्थर चाट के ही वापस आएगी, मछली ने वापस आना है। और मैं 4 साल से ये बात कह रहा हूं कि हमारे ट्रक पे उनकी कुर्सी भी पड़ी हुई है, एक वक्त आएगा उसी कुर्सी पे बैठेंगे। बड़ी दिलचस्प बात की कि इमरान खान साहब भी अब बिलाखिर एक सियासी हकीकत बन चुके हैं। चूंकि सियासी हकीकत बन चुके हैं, बहुत जल्दी उनको सारी हकीकतें समझ आ जाएंगी। ट्रक पे उनकी भी कुर्सी खाली है, यहां पर नजरिया जरूरत की बदरूहें जो हैं वो भटक रही हैं हर तरफ। यहीं से क्या कहना चाह रहे हैं साद रफीक साहब? देखिए, वो यकीनन इस्टेब्लिशमेंट की तरफ इशारा कर रहे होंगे। वो यकीनन कह रहे होंगे कि जैसे जरदारी साहब ने फरमाया कि फार्मूले बनाने वाले मुझसे पूछते हैं कि आप फार्मूला बना कर दो।
وہ یقیناً کہنا چاہ رہے ہوں گے کہ یہ ہم جمہوریت کو نہیں پنپنے دیا گیا، سازشیں ہوتی ہیں، اور جو خلائی مخلوق، جو سلیکٹرز، وہ سارا اس کے کہتے ہیں کہ عمران خان بھی اسی ٹرک میں آئیں اور گے، اسی کرسی ٹرک ہے پہ ہمارے آئیں گے۔ پاس آپ کے لیے، لیکن ان کو خوف خدا کوئی نہیں، کوئی شرم، کوئی حیا کوئی نہیں، یہ خود اسی نظریہ ضرورت کی پیداوار ہے۔ نواز شریف صاحب کہاں آئے تھے؟ گورنر ہاؤس والا بھول گئے جب جنرل جیلانی نے ویٹر کی پگ اٹھا کر ان کے سر پہ رکھی تھی؟ بھول گئے کس انگلی سے پکڑ کے آ گئے؟ بھول گئے کہ آتے ہی کہا کہ یہ اسٹیبلشمنٹ ہے میری ذمہ دار، اور پھر منافقت کر کے تو ایکسٹینشن کو ووٹ دے دیا۔ پھر جب بات نہیں بنی تو وہ گجرا والا جلسہ ہو گیا، پھر بات جب بنی تو مریم بھی چپ، نواز شریف بھی چپ۔ اب کیا کر رہے ہیں؟ یہ میں نے کہا تھا، یہ اپوزیشن یہ کیا کہہ رہے ہیں خواجہ سعد رفیق کہ عمران خان ٹرک پہ آئیں گے؟ نہیں، یہ سارا سیاسی بیان ہے، ترنت بازیاں ہیں۔ آپ دیکھیں نا اب کیا کر رہے ہیں۔ میں نے کہا یہ اپوزیشن کیا ہے؟ آل بچاؤ، مال بچاؤ، کھال بچاؤ، اور اب ساتھ ایک لفظ لگا دیا، جگاڑ لگاؤ۔ یہ جگاڑ لگا ہوا ہے۔ آپ ایک پنجابی کا گانا تھا، وہ بڑا مشہور گانا تھا، اساں جان کے میٹ لئی آکھ وے ساڈے والے تک سجنا۔ اب اس کو تھوڑا سا موڈیفائی کریں، تو سا کیوں جان کے میٹ لئی آکھ وے ساڈے والے تک سجنا؟ مولانا فضل الرحمان، وکی لیکس، ساڈے تے بھی ہاتھ رکھو، اسی بھی وزیر اعظم بن سکتے ہیں، ہم آپ کے امریکہ کے ساتھ چلیں گے، اور قاضی حسین احمد صاحب امریکہ میں ملاقاتیں۔ اچھا، شہباز شریف، میں الیکشن سے ایک مہینے پہلے وزیر اعظم بن چکا تھا اور کابینہ کے نام فائنل ہو چکے۔ زرداری صاحب جو اس فارمولا ریس کے چیمپئن ہے پاکستان میں، آئی جی آئی کے علاوہ کوئی ایسا فارمولا نہیں ہے جس میں زرداری صاحب شامل نہ ہو، وہ آج بھی جگاڑ لگا کے بیٹھے ہیں کہ بلاول کے سر پہ سیرے سجیں گے اور ہم پیا میرا گھر آیا گانا گائیں گے۔ کس کی بات کرتے ہیں؟ کوئی ایک مجھے کھڑا ہو، دیکھیے سیاست منافقت کر رہے ہیں، سچ نہیں بول رہے ہیں۔ جھوٹ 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 جھوٹ، کوئی ایک مجھے بتا دے۔ میں اکثر ساروں کہتا ہوں فوت ہوئے کو چھوڑ دیں، میرے ساتھ مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے آپ بھی ہیں، رومی صاحب بھی ہیں، عامر ضیاء صاحب، اور اختلافات ہو سکتے ہیں بات کے، لیکن میں مانتا ہوں آپ مجھ سے زیادہ پڑھے لکھے ہیں۔ مجھے ایک بتا دیں کوئی اس وقت کے ایک ہمارا جمہوری تو ہے ہی کوئی نہ، ایک کوئی سیاستدان جو اصول پر کھڑا ہو، جو منطق پر کھڑا ہو، جو اخلاقیات پر کھڑا ہو۔ مہذب معاشروں کی سیاست اور جمہوریت کس پہ کھڑی ہوتی ہے؟ اصول، منطق اور اخلاقیات پہ۔ کوئی ایک مجھے بتا دیں۔ یہ سارے جھوٹ بولتے ہیں، فراڈ کرتے ہیں۔ جس دن، یعنی اب میں نے کبھی بھی نہیں بات کرنی تھی، تو لندن برطانیہ اور لاہور میں شادی ہوئی ہے، ایک شاہی شادی، 36 مبینہ طور پر 30 لاکھ کی چادر ڈالی گئی، فنکشن پہ فنکشن، اور اسی دوران ٹویٹ، میں عوام کی مہنگائی سے بڑی تنگ ہوں۔ خدا کے لیے ایک لنگر کھول دیتے جہاں عوام بھی آ کے کوئی کھا نہیں دیتے، 36 ڈشز۔ اسی طرح زرداری صاحب 100 کنالوں کے بلاول اس کلفٹن ہاؤس، سرے محل، ایون فیلڈ، اور بات ہماری، یعنی یہ منافقت نہیں۔ یہ جو بات ایک منٹ دوبارہ نہ آئیے گا، یہ جو دن ہوتے ہیں نا، اللہ ان کے والد صاحب خواجہ سعد رفیق صاحب کے والد کی مغفرت کرے، یہ جو دن ہوتے ہیں نا، اس کے لیے انہوں نے اور چہرے رکھے ہوتے ہیں۔ خواجہ سعد رفیق کیا کرتے رہے پچھلے 3 سال؟ کبھی پیچھے پوچھا جیل سے کیسے باہر آئے؟ کبھی کسی نے پوچھا ان سے کہ آپ کن کن سے رابطوں میں رہے، کن کے ذریعے کن کو ملنے کی کوشش کرتے رہے؟ کبھی پوچھا ہے؟ کبھی شہباز شریف صاحب کن جگاڑوں میں رہتے ہیں جب اسلام آباد پنڈی آتے ہیں؟ نواز شریف صاحب کے پاس کن رابطوں میں رہتے ہیں، کون سے ٹیلی فون رہتے ہیں؟ زرداری صاحب کیوں اسلام آباد سوال پوچھ رہے ہیں میرے سے، میں یہ آپ سے پوچھ رہا ہوں، آپ زیادہ پڑھے لکھے، زیادہ باخبر ہیں۔ میں تو کبھی نہیں کہا کہ میں زیادہ پڑھا لکھا ہوں۔ نہیں، یہ میں بات صرف اتنی سی کرنا چاہتا ہوں کہ خدا کے لیے بس کر دو جھوٹ بولنا، منافقت کرنا۔ اچھا ذرا ہم سارے انسان ہیں، دیکھیں 3 ہیں اسم رحمان، پرفیکٹ، جس میں کوئی غلطی کا نعوذ باللہ شابہ نہیں، اللہ تعالیٰ، شیطان، مکمل غلطیوں کا مجموعہ، یعنی انسان، غلطی اور خوبی کا مجموعہ۔ تو اب یہ ہمارے سامنے پتہ نہیں کن چہروں کے ساتھ آ جاتے ہیں۔ عامر ضیاء صاحب، یہ جو خواجہ سعد رفیق نے، بھٹی صاحب تو بڑے ناراض ہو گئے خواجہ سعد رفیق صاحب سے، لیکن خواجہ سعد رفیق صاحب یہ کیا کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب اب چونکہ ایک سیاسی حقیقت بن چکے ہیں، لیکن مچھلی پتھر کو چاٹ کے واپس آتی ہے، اور اس کے بعد یہ کہ ٹرک پہ ان کی کرسی ہم نے رکھی ہے، وہ تو کچھ اس طرح اشارہ کر رہے ہیں کہ الٹیمیٹلی بالآخر عمران خان کو بھی کسی پروٹیسٹ موومنٹ کا سب کے ساتھ مل کے حصہ بننا پڑے گا، کچھ اس طرح سے وہ بات کر رہے ہیں۔ مجھے صاحب، بڑے ہم دیکھنے کے عرصے سے کوشش یہ ہو رہی کہ کسی طرح جو ہے اسٹیبلشمنٹ اور جو موجودہ حکومت ہے اس کے درمیان فاصلے بڑھائے جائیں۔
کچھ تو ظاہر ہے کہ جس طرح کے فیصلے کیے گئے، اننیسیسری کنٹروورسیز کھڑی کی گئیں حکومت کی طرف سے بھی، کہ اس کی وجہ سے اب جو ہے کم از کم اس کے خلاف کی بہت ساری جماعتوں کے ذہن میں یہ خیال آ گیا ہے کہ اگر ہم اس وقت اس خلیج کو بڑھانے کی کوشش کریں گے اور پوری طرح آفینسو پہ جائیں گے تو غالباً وہ کوئی دراڑ ڈال سکیں. اچھا، لیکن جو ہماری تھوڑی سی ریڈنگ ہے کراچی میں بیٹھ کے، حالانکہ یہاں پہ کہتے ہیں ہوائیں بہت دیر میں آتی ہیں، اس میں کہ جو کنٹروورسی تھی وہ اب پیچھے چلی گئی ہے، اور اب ایک مرتبہ پھر ہم دیکھتے ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ یعنی کہ فوج اور حکومت کے درمیان جو ہے ورکنگ ریلیشن شپ جو ہے بحال ہو گیا ہے. اور یہاں پہ لیکن آپ دیکھیں کہ بڑا جو ایک ہمارے ملک کی سیاسی اسٹیبلشمنٹ ہے وہ بڑے زور و شور سے، چاہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو، چاہے وہ نواز شریف صاحب اور ان کا خاندان ہو یعنی کہ نون لیگ ہو، وہ متواتر ایک ہی چیز کے لیے کوشاں ہیں کہ کسی طرح سے مطلب اشارے کنایوں میں اس کہتے ہیں نا پورے اسٹیبلشمنٹ کو بھی متنازع بنا دے. اس حکومت کو تو خیر ان کی پہلے دن سے زیادہ کوئی کوشش ہے کہ جی کسی طرح سے ان کے درمیان ویج بھی ڈالا جائے اور ان کو متنازع بھی بنایا جائے. اور اس کے اندر ظاہر ہے کہ کچھ لوگ جو ہے فرنٹل اسالٹ جو اسٹیبلشمنٹ پہ کرتے ہیں، کچھ لوگ اشارے کنایوں میں کرتے ہیں. اور لیکن جو مجھے بڑی دلچسپ بات لگتی ہے وہ یہ کہ حالانکہ یہ کہتے ہیں کہ ہم جمہوریت کو مانتے ہیں اور ہم نہیں چاہتے کہ کوئی اور اس میں مداخلت کرے، لیکن چاہے وہ زرداری صاحب ہوں، چاہے وہ شریف خاندان ہو، ان کی خواہش یہ ہے کہ وہی اسٹیبلشمنٹ جو ہے وہ عمران خان صاحب کے خلاف کارروائی کرے اور ان کے ساتھ ڈیل کر لے. یعنی کہ اس وقت جو پوری طرح کوششیں ہو رہی ہیں وہ یہ ہو رہی ہیں. لیکن ہمارے یعنی آپ خواجہ سعد رفیق صاحب نے پوسٹر ہے اور بڑا خواجہ مضبوط سعد پوسٹر. رفیق صاحب نے جو زمانی بات کی ہے اشاروں کے نایوں میں، آپ اس کو سیریسلی نہیں لیتے؟ دیکھیں ایک جو عامر ضیاب بھائی نے ایک بات کی، میں معذرت کے ساتھ، یعنی اب پی ڈی ایم بنی تھی، 26 نکات بنے تھے، جس میں بعد میں زرداری صاحب نے تو یہ کہہ دیا نا کہ یہ نون لیگ والے پاکستان محب وطن ہی نہیں ہے، میں تو ان کے ساتھ غلطی سے مل گیا، وہ چھوڑ دیجئے. اور انہوں نے یہ بھی کہا تھا یہ مجیب الرحمان ہے گریٹر پنجاب بنانے والا، نواز شریف، درندہ، ناصور، وہ بھی چھوڑ دے. یعنی صرف میں یہ کہتا ہوں کہ زرداری صاحب نے کیا کہا، یہ ہمارے بلاول بھٹو ہراول درست ہے، میں ان ہاؤس تبدیلی لاؤں گا، کسی غیر آئینی طریقہ کار میں میں پی ڈی ایم کے ساتھ نہیں ہوں. واہ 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 ہوئی. اب زرداری صاحب واہ واہ سے بیٹھ رہے ہیں کس پہ؟ اس پہ کہ اسٹیبلشمنٹ عمران خان کی چھٹی کرے پھر ہمارے ساتھ رابطہ. یہ جمہوریت کے رکھوالے ہیں، بھائی باپ تو پوچھ رہے ہیں لوگ کہ کس نے آپ سے یہ بات نہیں، وہ ایک چھوڑ دے. زرداری صاحب نے کیا قوم کو میسج دیا؟ زرداری صاحب نے 2 میسج دیے کہ میرے رابطے ہیں، میں جمہوریت پسند اتنا ہوں کہ میرے ابھی بھی رابطے ہیں. دوسری کہ میں نے ان کو کہا ہے کہ اس کی چھٹی کروائیں. میں نے ان ہاؤس میں نہیں جانا، میں نے آئینی طریقے پہ نہیں جانا. جمہوریت، سویلین بالادستی، ووٹ کو عزت دو، انقلاب، مزاحمت، 26 نکات، پی ڈی ایم، مائی باپ جمہوریت کے کیا کہہ رہے ہیں؟ ایک زرداری سب پہ بھاری فارمولا ریس کے چیمپئن کیا کہہ رہے ہیں؟ ان کی چھٹی کرواؤ. کس کو کہہ رہے ہیں؟ پوچھیں. جن کو سعد رفیق صاحب کہہ رہے ہیں، جن کو شہباز شریف کہہ رہے ہیں، جن سے نواز شریف صاحب وکلا، جن سے مریم رابطوں میں، ہمیں کیا بتاتے ہیں؟ مائی باپ ہیں ہم جمہوریت کے، ہم تو ہمارے علاوہ کوئی آپشن ہی کوئی نہیں. عمران خان کو سمجھتے ہیں کہ ساری ڈسانفارمیشن جو زرداری صاحب نے جتنا اعتماد سے کہا ہے کہ ہمیں کہا جا رہا ہے کہ فارمولا بتاؤ، یہ سب ڈسانفارمیشن ہے. میں کہہ رہا ہوں کہ بحث اس وقت یہ نہیں ہو رہی. یہ اگر یہ ٹاپک رکھنا ہے تو یہ بھی رکھ لیتے ہیں. بحث اس وقت یہ ہو رہی ہے کہ ایک ان کا گلہ کیا ہے کہ ہمیں کوئی پورا نہیں کرنے دیتا، ہمیں مدت 5 سال پورے نہیں کرنے دیتا. گلہ کیا ہے؟ ہم اسٹیبلشمنٹ ہمیں چلنے نہیں دیتی. گلہ کیا ہے؟ سازشیں ہوتی ہیں ہمارے خلاف اور ہمیں ملک ترقی رک گئی ہے. تو اب کیا کر رہے ہیں؟ اسی چاہتے ہیں کہ عمران خان پوری نہ کرے اور اسی چاہتے ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کام کرے. اسٹیبلشمنٹ ان کے ساتھ ہو تو دودھ کی دھلی، اسٹیبلشمنٹ دوسری طرف ہو تو سلیکٹڈ ہے، خلائی مخلوق ہے اور اس کو اٹھا کے باہر پھینک دو اور گجرا والے جل سے کر دو اور پھر سارا کر دو. یہ یعنی ہمیں بتا دیں اس ملک میں نے آپ کے پہلے پروگرام میں بھی کہا تھا 2 نظام آئے ہیں، فوجی امریت، سویلین امریت، فوجی ڈکٹیٹر، سول ڈکٹیٹر. کوئی ایک بندہ بھی اصل نہیں ملا دونوں طرف سے 2 نمبر لوگ ملے. کوئی اصل عامر مل جاتا، اصل جمہوریت پسند مل جاتا، ساڈے بھی عامر ضیاء صاحب آپ چونکہ کراچی میں ہے، کراچی آخری خبریں آنے تک میں ہے، تو آصف علی زرداری صاحب جو کچھ فرما رہے ہیں کہ مجھے کہا گیا کہ فارمولا 2، میں نے ان کو کہا کہ کوئی فارمولا نہیں چلے گا جب تک اس کو پہلے فارغ کرو، اس کے بعد ہم نظام کو چلا سکتے ہیں. یہ آپ کو کیا سمجھ آتا ہے؟ زرداری صاحب ہوا میں چھوڑ رہے ہیں، کیا کر رہے ہیں؟
देखिए हमारे यहाँ पोस्टरिंग बहुत ज्यादा होती है और बाज हद तक जो है मुबालगा आराई की हद तक होती है। यानी कि वही वाली बात जो मैं शुरू में जब कर रहा था कि जनाब हमारी जो सो कॉल्ड जमहूरी जमातें हैं, इनकी ख्वाहिश ये तनकीद इसी बात पे करती है कि जी इस्टेब्लिशमेंट जो है किसी तरह मुदाखलत ना करे, लेकिन फिर जो है ये मुदाखलत की दावत देती हैं। लेकिन आप एक और बात देखें कि हमारे यहाँ पिछला कई बरस से एक बड़ा कंसिस्टेंट मौक़िफ़ आ रहा है फौज की जानिब से कि वो जो है इलेक्ट्रल एक्साइज के अंदर हुकूमत गिराने और बनाने के खेल से वो दूर रहना चाहते हैं और अपने अमल से साबित भी कर रहे हैं। अभी जितने बाई इलेक्शन हुए फौज का कोई इसमें इन्वॉल्वमेंट नहीं था। हत्ता कि गिलगित बल्तिस्तान में जब उनसे कहा गया कि जनाब आप ये जो बैलेट बॉक्सेस हैं इनको हेलीकॉप्टर्स में ट्रांसपोर्ट करते, उन्होंने कहा नहीं जी आप सिविलियन से करें, हम किसी किस्म की कंट्रोवर्सी में नहीं आना चाहते। लेकिन हमारी जो सियासी एस्टेब्लिशमेंट है, मैं बार बार ये लफ्ज इस्तेमाल कर रहा हूं, जो सियासी एस्टेब्लिशमेंट है और उसके साथ कुछ मीडिया एस्टेब्लिशमेंट भी शामिल है, उनकी ख्वाहिश ये कि किसी तरह खींच तान कर इसी फौज को जिस पर वो इल्जाम लगाते रहे हैं कि जनाब वो इमरान खान साहब को लाने में उसका कलीदी किरदार है, उसी के जरिए जो है इमरान खान साहब के खिलाफ कार्रवाई करवाई जाए। तो एक तो ये बड़ी दिलचस्प मैं समझता हूं कि आयरॉनिक है ये कि ये लोग जो बात करते जमहूरियत के दावेदार हैं और उनको शिकायत यही है कि जनाब फौज मुदाखलत करती है, आज ये फौज को खुद दावत दे रहे हैं कि किसी तरह से वो मुदाखलत करे। तो इससे मेरे ख्याल में इनके कौल और फेल का जो तजाद है वो बड़ा वाजे होकर हमारे सामने आ जाता है। अच्छा एक बात अभी दिलचस्प की भट्टी साहब ने कि जी फौजी आमिर और सिविलियन आमिर, मुझे सिविलियन आमिर तो मैंने देखे वो एन वाला नहीं अलिफ वाला, लेकिन हमारे जो फौजी रहनुमा होते हैं जैसे मुशर्रफ साहब थे, उन्हें जमहूरियत का एकदम शौक हो जाता है। तो हमारे यहाँ कोई भी अपने अपने मैंडेट से वफा करता नहीं है। जो सिविलियन आते हैं उनकी कोशिश होती है कि अथॉरिटेटिव हो जाए और जो हमारी फौजी इंटरेस्टिंग बात है कि किसी तरह से हम कहा कि आमिर भाई यही कहा है हमें 2 नंबर मिले हैं दोनों तरफ से, ये एक इंटरेस्टिंग बात है और सिविल भी। ये एक इंटरेस्टिंग बात है कि फौजी आमिर आते हैं और वो डेमोक्रेटिक बनना चाहते हैं, वो जमहूरियत पसंद हो जाते हैं, लेकर आना चाहते हैं, और जो सिविल हुक्मरान आते हैं वो